حدیث مبارک میں کہ اچھا ہم نشیں وہ ہے کہ اس کے دیکھنے سے تمہیں اللہ عز و جل یاد آ جائے اور اس کی باتوں سے تمہارے نیک اعمال میں اضافہ ہو اور اس کے عمل تمہیں آخرت کی یاد دلائے۔ یک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر صد سالہ طاعت بے ریا۔ یعنی اولیاء کرام کی لمحہ بھر کی صحبت 100 سال کی خالص عبادت سے بہتر ہے۔